السلام علیکم اینڈ ویلکم ڈی آر کی موبائل یوٹیوب چینل. ہمارے پاس یہ اوپو کا سیٹ ہے, اس کے اندر ایف آر پی لگی ہوئی ہے, اس کے اندر گوگل اکاؤنٹ لگا ہوا ہے. ہم اس کے گوگل اکاؤنٹ کو بائی پاس کریں گے. بیک جائیں گے, ایڈ اور نیٹورک پہ جائیں گے, مائک پہ جائیں گے, دینک پرمیشن پہ جائیں گے, سرچ پہ جائیں گے, سیٹنگ سلیکٹ کریں گے. یہاں سے ایڈوانس سیٹنگ میں جائیں گے, ایڈیشنل سیٹنگ میں جائیں گے, اور یہاں سے بیک اپ اینڈ ریسیٹ, اریز اولڈ ڈاٹا فیکٹری ریسیٹ, یہ کریں گے اریز اولڈ ڈاٹا. یہ ہمارا موبائل فارمیٹ ہو رہا ہے پورا. ہاں موبائل ہی ہمارا آن ہو چکا ہے, اس کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کریں گے. نیکسٹ کریں گے, یہاں سے اسکیپ کریں گے, نیکسٹ. مور پہ جائیں گے, ایکسیپٹ کریں گے, لیٹر لیٹر, نیکسٹ نیکسٹ نیکسٹ, گیٹ اسٹارٹیڈ. یہ ہمارا گوگل اکاؤنٹ بائی پاس ہو چکا ہے. اباؤٹ میں چیک کریں اس کا ماڈل نمبر, اوپو A52. تو تھینکس فار واچنگ, پلیز لائک اینڈ شیئر, سبسکرائب ٹو مائی چینل.